बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 13 सितंबर 2021 बरोज़ सोमवार सऊदी अरब की शाम की अहम तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। सऊदी अरब की खबरों पर और सऊदी अरब के बदलते हालात पर बर वक्त नजर रखने के लिए इन्फो टीवी चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। सऊदी अरब के गैर मुल्कियों के लिए इन्फो टीवी चैनल आता है सऊदी अरब भर की ऑथेंटिक खबरें। आज शाम के न्यूज़ बुलेटिन में बहुत ही अहम खबरों पर बात करेंगे, तो वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करेंगे पहली खबर के साथ। शाह सलमान बिन अब्दुल अजीज़ ने 3 शाही फरामीन जारी कर दिए। खान हरमैन शरीफैन शाह सलमान बिन अब्दुल अजीज़ ने 3 शाही फरामीन जारी किए हैं। शाही फरमान के ज़रिए इंजीनियर नासिर बिन अब्दुल रज़ाक अन-नफीसी को खान हरमैन शरीफैन निजी अमूर के इदारे के सरबराह के मनसब से बरतरफ किया गया है। सरकारी खबरसां एजेंसी SPO और सबक वेबसाइट के मुताबिक शाह सलमान ने अब्दुल अजीज़ बिन इब्राहिम बिन हमद अल फैसल को अन-नफीसी की जगह खान हरमैन शरीफैन जो प्राइवेट अमूर का इदारा है उसके सरबराह का वज़ीर तैनात जो है वो दर्जा दे दिया है। एक और शाही फरमान के ज़रिए इंजीनियर माजिद बिन मोहम्मद अल मज़ीद को साइबर सिक्योरिटी के जो अथॉरिटी है उसका गवर्नर जो है उसके वज़ीर का दर्जा दिया गया है, और जो बदर बिन अब्दुर्रहमान अल काजी है उनको खेलों का नायब वज़ीर तैनात किया गया है। तजारती इदारों को इवेंट्स और तशहीरी मुहिम की मशरूत इजाज़त दे दी गई। सऊदी वज़ारत तजारत ने मुख्तलिफ तजारती इदारों को इवेंट्स मुनक़्क़द कराने और तशहीरी मुहिमात चलाने की मशरूत इजाज़त दे दी है। सऊदी प्रेस एजेंसी के मुताबिक वज़ारत तजारत ने कहा है कि तजारती इदारों के तमाम इवेंट्स और तशहीरी मुहिमात की निगरानी की जाएगी। तजारती इदारों को इजाज़त दी गई है कि वो मुख्तलिफ मौक़े की मुनासबत से इवेंट्स मुनक़्क़द करें और तशहीरी मुहिम के अलावा सेल मेला या किसी नई प्रोडक्ट पर तकरीबात का इनेकाद करें। जिन इवेंट्स या मुहिम में अवामुन्नास की शिरकत होगी वहाँ SOPs पर अमल करना ज़रूरी होगा। इस बात का ख्याल रखा जाएगा कि हद से ज़्यादा लोग जो हैं वो उनको आने की इजाज़त ना दी जाए। तकरीबगाह या इवेंट्स में शिरका जो हैं उनके दरमियान समाजी फासले को बरकरार रखा जाए, मास्क का एहतमाम किया जाए, सैनिटाइजिंग भी करना होगी। वज़ारत ने खबरदार किया है कि तजारती इदारों को किसी भी खिलाफ वर्जी पर जुर्माना हो सकता है और संगीन खिलाफ वर्जियों को इवेंट्स कैंसिल भी किया जा सकता है। इसके अलावा वज़ारत के जो है तजारत ने जो गुज़श्ता अप्रैल को कोरोना वायरस के बायस तजारती दौरों पर हर किस्म के इवेंट्स, तशहीरी मुहिम और रायती जो मेले थे वो मुनक़्क़द करने पर पाबंदी भी आयद की थी। असीर और मशरक़ी रीजन में मंशियात स्मगल करने की कोशिश को नाकाम बना दिया गया। सऊदी अरब के असीर रीजन में सिक्योरिटी फोर्स ने 48 किलोग्राम हशीश बरामद करके एक मुल्ज़म को गिरफ्तार किया है। सरकारी खबरसां एजेंसी SP के मुताबिक वज़ारत दाखिला की एजेंसी बराए सिक्योरिटी फोर्स के मातहत ताल्लुकात आमा के इंचार्ज कर्नल अहमद अल्तमियान ने बताया कि हशीश का कारोबार करने वाला सऊदी शहरी है। मुकामी शहरी गाड़ी के खाली हिस्सों में इंतहाई महारत से हशीश छुपाए हुए था। उसके खिलाफ इब्तदाई कानूनी कार्रवाई करके उसे मुतल्लिका इदारे के हवाले कर दिया गया। सऊदी अरब में GCC समेत जो है इलेक्ट्रॉनिक गेम्स की मार्केट का जो वॉल्यूम है 820 मिलियन डॉलर। मशरिक़ वुस्ता में इलेक्ट्रॉनिक गेम मार्केट का जो वॉल्यूम है 2021 के पहले 6 माह के दौरान गैर मुतवक्के तौर पर 6.3 अरब डॉलर तक पहुंच गया। ये बात जो न्यूज़ ने अपने रिपोर्ट में बताई है। STC प्ले इलेक्ट्रॉनिक गेम्स और स्पोर्ट्स गेम्स के शायकीन कम्युनिटी कायम करने के लिए इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं। धोखाधड़ी से 1.3 मिलियन रियाल हथियार लिए 4 गैर मुल्की गिरफ्तार। सऊदी अरब में रियाद पुलिस ने मुतअद्दिद इलाकों में धोखाधड़ी की 20 वारदातों में मुलव्विस 4 गैर मुल्कियों को गिरफ्तार किया है। सरकारी खबरसां एजेंसी SP के मुताबिक रियाद पुलिस के तर्जमान खालिद अल कुरैतस ने बयान में बताया कि शाम और यमन से ताल्लुक़ रखने वाले गैर मुल्की सोशल मीडिया पर अकाउंट बनाए हुए थे। वो सर्विस चार्जेस के बदले मुख्तलिफ फ़र्जी खिदमात के इश्तहारात देते थे। इसके लिए वो मुल्की और बैनुल अक़वामी मोबाइल सिम इस्तेमाल कर रहे थे। पुलिस के तर्जमान ने बताया कि मुल्ज़मान ने धोखाधड़ी से 1.3 मिलियन रियाल से ज़्यादा हथियार लिए थे। फ़ज़ाई मुसाफिरों के बोर्डिंग पास को तवक्कलना से जोड़ा जा रहा है। जनरल अथॉरिटी ऑफ सिविल एविएशन के मुताबिक जो है वो तमाम कौमी एयरलाइंस के लिए अंदरूनी मुल्क जो है परवाज़ों के बोर्डिंग पास जो है उसको तवक्कलना के साथ जो है वो जोड़ा जा रहा है। और आपको बताते चले कि ऐसे मुसाफिरों को बोर्डिंग पास इलेक्ट्रॉनिक तौर पर जारी किए जा रहे हैं जिनकी एप्लीकेशन में जो मुदाफ़ती जो हेल्थ का स्टेटस है वो मुदाफ़ती हैसियत, पहली खुराक से इस्तिस्ना, बहाली से इस्तिस्ना या इन्फेक्शन का कोई रिकॉर्ड नहीं की मालूमात दर्ज हैं। ये इक़दाम सरकारी एजेंसियों के तावन से किया गया था।
جس میں سعودی ڈیٹا اور مصنوعی ذہانت جو ہے وہ شامل ہیں۔ توکلنا کووڈ-19 کے انفیکشن کو روکنے میں مدد کے لیے گزشتہ سال شروع کیا گیا تھا۔ اس کے بعد کورونا ویکسینیشن کے بارے میں معلومات اور انفیکشن کی حیثیت کی رپورٹوں کو بھی اس میں شامل کیا گیا۔ توکلنا ایپلیکیشن کووڈ-19 پاسپورٹ کے طور پر بھی کام کرتی ہے۔ اس سے پہلے جنرل اتھارٹی آف سول ایویشن نے کہا تھا کہ تمام غیر ملکی مسافر اور ان کے ساتھ سفر کرنے والے جو سعودی عرب کا سفر کر رہے ہیں انہیں روانگی سے پہلے کورونا ویکسین کے بارے میں تمام معلومات کا اندراج اور رجسٹریشن کرانا ضروری ہوگا۔ یہ رجسٹریشن جی سی سی کنٹریز کے تمام شہریوں، نئے ویزا پر آنے والوں، مقیم غیر ملکیوں اور ان کی فیملی جنہیں حفاظتی ٹیکہ لگا ہو یا نہ لگا ہو سب کے لیے لازم ہے۔ کورونا میں واپس نہ جانے والے دوسرے ویزے پر جا سکیں گے یا نہیں؟ سعودی عرب میں غیر ملکیوں کے لیے اقامہ اور رہائشی قوانین واضح ہیں جن پر عمل کرنا سب کے لیے لازمی ہے۔ قانون کے مطابق ایگزٹ انٹری ویزا پر جانے والوں کے لیے لازمی ہے کہ وہ مقررہ وقت پر واپس آئے، بصورت دیگر انہیں خلاف ورزی کی کیٹیگری میں شامل کیا جاتا ہے۔ اور احتیاطی تدابیر اختیار کرتے ہوئے بین الاقوامی سفر پر بھی سعودی عرب میں پابندیاں عائد کی گئی تھیں۔ پابندی 1 ہفتے کے لیے، پھر 2 ہفتے کے لیے اور پھر 3 فروری 2021 کو پاکستان، انڈیا سمیت اس پر پابندیاں لگائی گئیں۔ موجودہ صورتحال کو سامنے رکھتے ہوئے آپ کے سوال موصول ہوئے ہیں۔ ریاست خان کہتے ہیں کہ میں 4 سال پہلے چھٹی آیا تھا، واپس نہیں گیا، معلوم یہ کرنا ہے کہ پابندی کب تک ہوگی۔ سعودی عرب میں ملازمت اور رہائشی قوانین کے مطابق غیر ملکی کارکنوں کے لیے چھٹی جانے کے لیے خروج عہدہ ویزا جاری کیا جاتا ہے جس کی مخصوص مدت ہوتی ہے۔ مقررہ مدت میں واپس آنا ضروری ہوتا ہے۔ چھٹی پر گئے ہوئے کارکن اگر مقررہ مدت تک واپس نہیں آتے تو کمپنی کا ایک ویزا خراب ہوتا ہے۔ خروج نہائی یعنی فائنل ایگزٹ پر جانے والوں کے بدلے میں کمپنی دوسرا ویزا حاصل کر لیتی ہے، اور خروج عہدہ پر جا کر واپس نہیں آتے تو ان کے بدلے میں کمپنی کو ویزا جاری کرانے میں کافی مشکل کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ ان مشکلات کو دیکھتے ہوئے چھٹی پر جانے والوں کی واپسی نہ ہونے کی صورت میں سزا کے طور پر ان کو 3 سال کے لیے بلیک لسٹ کیا جاتا ہے۔ اس قانون کو خروج والا میعاد کہا جاتا ہے، کیونکہ آپ کو گئے ہوئے 4 سال ہو چکے ہیں، آپ اپنی مدت پوری کر چکے ہیں، آپ نئے ویزے پر آ سکتے ہیں۔ طارق عزیز کہتے ہیں چھٹی پر پاکستان آیا تھا، کورونا کی وجہ سے دوبارہ نہیں کیا۔ آئے ہوئے بھی 5 ماہ ہو گئے تھے، اقامہ اور چھٹی دونوں ختم ہو گئے۔ کیا اب نئے ویزے پر دوبارہ سعودی عرب جا سکتا ہوں؟ اگر نہیں تو پرانا ویزا کیسے ختم کرا سکتا ہوں؟ کورونا وائرس کے دوران حکومت کی جانب سے خصوصی طور پر 30 نومبر 2021 تک تمام غیر ملکیوں کے اقامے میں چھٹی میں توسیع کی جا چکی ہے۔ آپ کو بتاتے چلیں اس کے علاوہ کہ آپ کو چھٹی پر گئے ہوئے 5 ماہ ہوئے ہیں تو اس دوران آپ کا کہنا ہے کہ اقامہ خروج عہدہ ختم ہو گیا تو بالکل پریشان مت ہوں، حکومت کی جانب سے اس میں توسیع کی جا چکی ہے۔ جہاں تک آپ کا سوال ہے نئے ویزے پر آنے کا، تو کیونکہ آپ ایگزٹ انٹری پر چھٹی پر موجود ہیں، آپ کا پرانا ویزا ابھی تک ویلڈ ہے، تو آپ اگر واپس نہیں آتے تو آپ پر 3 سال کی پابندی عائد ہو جائے گی۔ آپ صرف پرانے جو کفیل ہے اسی کے ویزے پر دوبارہ آ پائیں گے۔ جہاں تک اقامہ ختم کرنے کا سوال ہے تو یہ آپ کے اختیار میں نہیں، کیونکہ اقامہ ختم اسی صورت میں ہوتا ہے جب آپ قانونی طور پر فائنل ایگزٹ پر چلے جاتے ہیں۔ آپ چھٹی پر گئے، واپس نہیں آئے تو 3 سال کے لیے بلیک لسٹ ہو جائیں گے۔ دیپک پوچھتے ہیں کہ انڈیا کے لیے سعودی عرب کی فلائٹس کب تک کھلنے کا امکان ہے؟ سعودی عرب میں کورونا وائرس کی وبا کے دوران پاکستان اور انڈیا پر پابندی 3 فروری کو لگی تھی اور وہ ابھی تک برقرار ہے، لیکن وہ لوگ جو چھٹی پر گئے تھے یہاں سے 2 ویکسین لگوا کر ان کو آنے کی اجازت دی گئی ہے۔ جہاں تک انڈیا سے فلائٹس کھلنے کا سوال ہے تو جب کورونا وائرس کے حالات نارمل ہوں گے تو پابندیاں مرحلہ وار ختم کی جا رہی ہیں، تو بہت امید ہے آنے والے چند دن کے اندر انڈیا اور پاکستان دونوں پر فلائٹس میں نرمی وہ کی جائے گی۔ دبئی میں بے روزگار پاکستانی منٹوں میں لکھپتی کیسے بن گیا؟ دبئی میں اپنی سالگرہ کا کیک کاٹنے سے کچھ منٹ پہلے راجہ وجاہت کے ایک رشتہ دار نے انہیں فون کر کے خبر سنائی جس سے ان کی زندگی بدل گئی۔ خبر کے مطابق راجہ وجاہت نے 10 لاکھ درہم UAE کی ایک لاٹری میں جیتے تھے۔ دبئی میں لاجسٹک کی ایک کمپنی میں اکاؤنٹ مینیجر رہنے والے راجہ وجاہت 2 ماہ پہلے اپنی نوکری سے ہاتھ دھو بیٹھے تھے اور وہ 28 اگست تک دن رات نوکری ڈھونڈ رہے تھے۔ عرب نیوز سے بات کرتے ہوئے انہوں نے بتایا کہ میں اپنے دوستوں کے ساتھ سالگرہ کی پارٹی کر رہا تھا، مجھے ایک رشتہ دار نے کال کی، تب میں نے فون اٹھایا تو انہوں نے کہا جو ٹکٹ لیا تھا اس میں سے 5 ان سے میچ کر رہے ہیں، اور ان کا کہنا تھا کہ وہ 2 سال سے اس لاٹری میں حصہ لے رہے تھے، اور مجھے حیرت کا ایک جھٹکا لگا جب میں نے اسکرین پر جیتنے والے نمبر دیکھے اور مجھے انہی نمبروں میں اپنے نمبروں کے ساتھ نمبر ملایا تو مجھے یقین نہیں آ رہا، یہ پہلی بار تھا کہ انہوں نے کوئی لاٹری جیتی۔ آپ کو نہیں پتہ چل سکتا کہ کب قسمت آپ کی طرف مسکرا کر اٹھے۔ سعودی عرب کے کئی علاقے آج وہ گرد آلود ہواؤں کی لپیٹ میں۔ سعودی موسمیات کے قومی مرکز نے کہا کہ پیر کو جازان اسیر باہا ریجنوں میں تیز گرد آلود ہوائیں چلنے کا امکان ہے، جس سے حد نظر محدود ہو جائے گی۔ بیان میں کہا گیا کہ بارش کا سلسلہ پیر کو بھی جاری رہنے کی آج توقع ہے، اور گرد آلود ہواؤں کا دائرہ مکہ مکرمہ ریجن کے بالائی مقامات تک بھی پھیل جائے گا۔
یہ تو ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن. مزید خبروں کے لیے ہمارا شام جو ہے وہ رات 12 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھیے گا. اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے. ویڈیو کو لائک اور شیئر کیجیے گا. آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ. اپنا خیال رکھیے گا. السلام علیکم.